बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, कैसे हैं आप? आपके मूड कैसे हैं? आपके मिजाज कैसे हैं? मैं आपका होस्ट दोस्त अरशद भट्टी हूँ। कनाडा कॉलिंग TV1 कनाडा और रेडियो पाकिस्तान टोरंटो की मुश्तरका पेशकश है। TV1 कनाडा कनाडा का पहला उर्दू चैनल है। प्रोग्राम में हम आपके लिए न्यूज़ का पूरे हफ्ते का राउंड अप लेकर आते हैं। फिर उन्हीं राउंड अप में जो ख़ास खबरें होती हैं उस पर हमारे जो माहिर हैं वो तबसरा करते हैं और उसके बाद एक मेहमान से आपकी मुलाकात करवाया करते हैं। लताफ़ सिद्दीकी साहब पॉलिटिकल एनालिसिस्ट हैं, हमारी इन खबरों पे वो तबसरा किया करते हैं। और आज मुइज़ुद्दीन साहब हमारे साथ होंगे, कंट्री मैनेजर हैं PIA के, और उनसे हम PIA के हवाले से, कनाडा के ऑपरेशन के हवाले से बात करेंगे। आगाज़ करेंगे हम खबरों की ख़ास जो पिछले हफ़्ते में वाक़यात हुए इस हवाले से। तौहीन अदालत का बिल कानून बन गया है। सदर आसिफ ज़रदारी ने उस पर दस्तखत कर दिए हैं। कौमी असम्बली में पेश हुआ और उसके बाद सेनेट में, ज़ाहिर है सिंपल मेजॉरिटी के साथ इसको दोनों जगह पर जो है वो मंजूर भी कर लिया गया और उसके बाद ये कानून का हिस्सा बन गया है। अब क्या सूरत हाल बनेगी? वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से बहुत सी बातें हैं, उनको फिर बुलाया गया है। ख़त लिखने के हवाले से कहा गया है लागू होगा यही नहीं कानून, या इस पे जिस तरह ये मुख्तलिफ़ जगहों पे सुप्रीम कोर्ट में भी और हाई कोर्ट में भी इसको चैलेंज भी किया गया है, इसके बाद इसकी क्या कानूनी हैसियत रह जाएगी? बहुत से लोग, इवन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अपने लोग जो हैं, इस हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं। लोग तो यही कहते हैं कि हुकूमत और अदलिया के दरमियान ड्राफ्ट में मज़ीद इजाफ़ा होगा, लेकिन चीफ जस्टिस के कुछ बयानात से ये भी लगता है कि शायद मामलात इलेक्शन तक ऐसे ही चलते रहें। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म हर हाल में अदालत के हुक्म पर ख़त लिखने के पाबंद हैं। 25 जुलाई तक कार्रवाई करें, वगरना वो मुनासिब कार्रवाई करेंगे। क्या वो मुनासिब कार्रवाई हो सकती है? क्या एक बार फिर वज़ीर-ए-आज़म के जाने की बातें हैं? बातें तो बहुत होती रहती हैं, लेकिन इतना आसान भी नहीं होता। लेकिन ये वाज़ेह ज़रूर कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने कि ख़त आपको हर हाल में लिखना है। हुकूमत कहती है कि हर काम वो आइन के मुताबिक करेंगे। कानूनी तौर पे काबीना जो वज़ीर-ए-आज़म को जो फ़ैसले के हवाले से एडवाइस करेगी उसको वज़ीर-ए-आज़म मानेंगे। लेकिन क्या 25 जुलाई में कोई अहम पेशरफ्त हो सकती है? क्या अदालत को ऐसा फ़ैसला ले सकती है कि इसके बाद फिर सियासी और जमहूरी निज़ाम में कुछ प्रॉब्लम आए? ज़ाहिर इतने बड़े फ़ैसले की तवक्को तो नहीं है, लेकिन कोई फ़ैसला आ भी सकता है। और साथ साथ तौहीन अदालत का नया कानून बन गया है, उसकी प्ले भी गवर्नमेंट ले सकती है। लेकिन अगर वो कहते हैं और उसके बाद अदालत क्या करती है, इसके लिए 25 जुलाई तक को इंतज़ार करना पड़ेगा। दहशतगर्दी की नई लहर हमने देखी है, ख़ास तौर पे पंजाब के हवाले से अगर हम बात करें। सिंध में तो अरसे से ऐसी सूरत हाल है, खैर पख्तूनख्वा में भी हमने बहुत से बम धमाके देखे हैं, बलूचिस्तान में भी सूरत है, लेकिन पंजाब में लाहौर में ख़ास तौर पे जो जेल खानाजात के ज़ेर तरबियत एहलकार थे, 9 को गोलियां मारकर जो है वो हलाक किया गया है। और इसमें तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने इसकी ज़िम्मेदारी भी कबूल की है। लेकिन ये इस तरह एकदम चीज़ों का हो जाना, जिस तरह आज कचलाक में भी, कोयटा में भी जो है ANP के जलसे के बाहर धमाका हुआ जिसमें 7 अफराद जहाँ बाक हुए, जिसमें ANP के एक अहदेदार और उनकी बेगम भी शामिल थी। तो ये चीज़ें एकदम बहुत ज़्यादा होती जा रही हैं, सरहद के करीब भी और पाकिस्तान की सरहदों के अंदर भी। इस हवाले से यकीनन हुकूमत बहुत तशवीश में मुब्तला भी है, कोशिश भी कर रही है, लेकिन अभी तक कोई सुराग उनको नज़र आ नहीं रहा है। वज़ीर-ए-आज़म भी कोयटा में हैं और वज़ीर-ए-आज़म के होते हुए वहाँ पे ये सूरत हाल हुई है। वहाँ पे उन्होंने मुख्तलिफ़ इजलासों की क़यादत भी की है। ये भी कहा है कि वर्षे में हमें दहशतगर्दी और अमन अमान के मसाइल मिले हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि हमारी तरजीह भी है कि लोड शेडिंग का ख़ात्मा भी किया जा सके, और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि दहशतगर्दी को भी ख़त्म किया जा सके। वज़ीर-ए-आज़म के बारे में जो बहुत सा ख्याल था लोगों का कि, लेकिन मेरे ख्याल में अब तक वज़ीर-ए-आज़म ने मुनासिब उनकी कारकर्दगी इस हवाले से रही है। स्पीचेज़ उनके देख लें असम्बली में, या वैसे भी थोड़े से पुरएतमाद तो नज़र आते हैं। और वो कहते हैं कि मैं तो एक आम वर्कर हूँ और मेरे बात मैं नहीं तो कोई और सही। पीपल्स पार्टी के साथ इस तरह होता ही रहता है। लेकिन बहरहाल ये अच्छी बात है और बलूचिस्तान का दौरा भी इस हवाले से ज़रूर खुशाइंद है कि हुकूमत इस हवाले से कुछ न कुछ कोशिश कर रही है। बराबर वो कोशिशें साबित होती हैं नहीं, ये बात की बात है। बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान रजिस्ट्री, कोटा रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस लापता अफराद के हवाले से आजकल पिछले कई दिनों से मुख्तलिफ वहाँ पर समाअत हो रही है और रोज़ कोई ना कोई बयान होता है। अब IGFC को उन्होंने कहा कि 10 दिन के अंदर लापता अफराद को जो है वो पेश किया जाए। इस किस्म के बयानात बहुत भी आते रहे हैं, लेकिन इस पर कोई ख़ास बात नहीं हुई। लेकिन कुछ लोग वापस भी घरों में आ जाते हैं और ये भी चीफ जस्टिस ने कहा कि हम जब जाते हैं तो लाशें गिरना शुरू हो जाती हैं, लोगों को अगवा कर लिया जाता है, तो इसका कोई ना कोई हल ज़रूर निकले। बहुत ज़्यादा प्रेशर है एजेंसीज़ पे, लेकिन एजेंसीज़ डिनाई करती हैं कि हम किसी बंदे को नहीं उठाते हैं। तो फिर कौन लोग हैं जो ऐसा काम करते हैं? ये बात तो हुकूमत को ही पेश करनी होगी, उन्हीं को बतानी होगी। एजेंसीज़ अपने आप को इससे लाताल्लुक़ जो हैं वो ज़ाहिर कर रही हैं, लेकिन सभी लोग कहते हैं कि किसी न किसी हवाले से एजेंसीज़ जो हैं इसमें मुलव्विस ज़रूर हैं। दिफा पाकिस्तान काउंसिल का लॉन्ग मार्च था, इस्लामाबाद तक पहुंचा, फिर धरना भी दिया और उसके बाद उसको ख़त्म कर दिया।
اور کہا جا رہا تھا کہ جو تنظیمیں جن پہ پابندی ہے ان کے رہنماؤں کو نہیں جانے دیا جائے گا اسلام آباد. بہت کیٹیگوریکلی رحمان ملک صاحب نے کہا تھا, لیکن سب کچھ وہی ہوا جو دفاع پاکستان والے کہتے تھے. لیکن اچانک یہ سلسلہ ختم بھی ہو گیا. پھر کہا جا رہا ہے کہ نیٹو کی جو سپلائی ہے, رسد کے جو روٹ ہے, اس کے اوپر اب ہم مظاہرے کریں گے. اب کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں, لیکن ایک منظم مظاہرہ دفاع پاکستان کونسل نے کیا ضرور ہے. عمران خان صاحب آج کل سپریم کورٹ کے حوالے سے ان کے بیانات ہیں کہ اگر سپریم کورٹ تباہ ہوتی ہے تو پھر جمہوریت تباہ ہوتی ہے, اور ساتھ چلنے کا اور ان کے لیے لانگ مارچ کرنے کا اعلان بھی کیا ہے. آج کل مختلف پریس کانفرنسز میں اس حوالے سے ان کے بیانات نظر آ رہے ہیں. نواز شریف جو ہیں وہ یورپ کے دورے پہ ہیں, اس کے بعد وہاں سے ان کے بیانات اس حوالے سے ضرور آ رہے ہیں. لیکن ایک بیان جو پچھلے دنوں میں آیا امریکی سفیر کا کہ عمران خان اور نواز شریف جو ہیں امریکہ کے حامی ہیں, اس پہ بہت سی باتیں ہو رہی ہیں. عمران خان کہتے ہیں جنہوں نے بیان دیا ان سے پوچھیں کیا صورتحال ہے. لیکن جو شواہد ہیں, یہ جو باتیں ہیں, یہ ضرور ہے کہ ہو سکتا ہے کہ مخالف بہرحال عمران خان صاحب بھی اور نواز شریف صاحب بھی امریکہ کے نہیں ہیں, حامی ہیں یا نہیں ہیں, مخالف نہیں ہیں. اگر مخالف نہیں ہیں تو یقیناً حامی تو ہوں گے. اور پھر بات درست ہے کہ اگر آپ کے مسائل جو ہیں اندرونی طور پہ ٹھیک ہو جائیں تو باہر کے مسائل خود بخود حل ہو جاتے ہیں. پہلے ملکی حالات کو درست کرنا ہے, اس کے بعد آپ باہر کی بات کریں. اور امریکہ کا پاکستان میں سٹیکس تو بہت زیادہ ہیں, اور میرے خیال میں جو بھی حکومت آتی ہے اس کے امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر ہی رہتے ہیں. اب نئی بھی جو حکومت آئے گی, چاہے عمران خان صاحب اقتدار میں آئیں, چاہے پیپلز پارٹی رہے, چاہے نواز شریف صاحب آئیں, ان کے بھی امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر ہی رہیں گے. رحمان ملک صاحب نے سینٹ کی سیٹ سے جو ہے سینیٹر کے طور پہ استعفیٰ دے دیا تھا, اور اس کے بعد نیا ضمنی الیکشن کا جو ہے وہ اسکیجول بھی آ گیا ہے, اور 8 اگست کو الیکشن ہوں گے. 19 اور 20 کو کاغذاتی نامزدگی جمع کرائے جائیں گے. اب یہ دیکھنا ہے کہ رحمان ملک صاحب دوبارہ تو نہیں اس کے لیے جو ہے پھر اس سیٹ پہ کنٹیسٹ کریں گے. ہو سکتا ہے دوبارہ کریں, کیونکہ قانون کے بعد ان کے مسائل کچھ جو ہے ممکن ہے کہ حل ہو جائیں. اور پھر دوہری شہریت کا بل جو ہے وہ بھی جو ہے پیش کر دیا گیا ہے, اتنی دیر تک وہ بھی شاید منظور ہو جائے, تو اس کے بعد صورتحال شاید ان کے لیے بہتر ہو جائے. سری لنکا اور پاکستان کی سیریز 1-0 سے پاکستان یہ سیریز ہار گیا. تیسرا ٹیسٹ جو تھا ایک دن بارش کی نظر ہوا, لیکن اس میں خاصا آخری گھنٹے تک جو ہے یہ رہا کہ دیکھیں کون جیتا ہے. لیکن بالآخر یہ ٹیسٹ ڈرا ہوا. سعید اجمل کی دوسری اننگز میں 3 وکٹیں تھیں. اس کے ساتھ ساتھ اسد شفیق نے بہت اچھی کارکردگی دکھائی ہے, اظہر علی نے بہت اچھی کارکردگی دکھائی ہے, اور جنید خان نے بڑی اچھی کارکردگی دکھائی ہے. مصباح الحق جو ہے پہلی سیریز ہارے ہیں, گو کہ جس میچ اس ٹیسٹ میچ کا جو پہلا میچ پاکستان ہارا تھا اس میں وہ کپتان نہیں تھے. لیکن بہرحال کیونکہ پاکستان ٹیم کے کرکٹ ٹیم کے کپتان ٹیسٹ ٹیم کے وہی ہیں, تو انہی کے کھاتے میں جائے گی کہ سیریز وہ ہارے ہیں. 16 میچز میں سے ایک میچ ابھی تک وہ ہارے ہیں, لیکن سیریز وہ جو ہے پہلی دفعہ ہارے ہیں. اور بریٹ لی جو ہیں آسٹریلیا کے زبردست فاسٹ بالر تھے, اور وہ ریٹائرمنٹ کا انہوں نے انٹرنیشنل کرکٹ سے اعلان کر دیا ہے, اور وہ کہا کہ IPL یا BPL شاید وہ کھیلتے رہیں, لیکن انٹرنیشنل کرکٹ وہ نہیں کھیلیں گے. بہت زبردست فاسٹ بالر, اور دنیا کے تیز ترین کسی زمانے میں جو ہے ان کو فاسٹ بالر کہا جاتا تھا. T20 ورلڈ کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے لیے 30 رکنی پاکستان کی ٹیم کا PCB نے اعلان کیا ہے. کامران اکمل کی واپسی ہوئی ہے, اور ورلڈ کپ کے بعد پچھلے کرکٹ ورلڈ کپ کے بعد وہ نہیں کھیلے تھے. وہاب ریاض کا نام بھی ہے, عمران نذیر کا نام بھی ہے, عبدالرزاق کا نام بھی ہے. 8 اوپنرز ہیں اس میں. اب دیکھیے وہ کس طرح سے کس کس کو اس حوالے سے سلیکٹ کیا جائے گا. بھاولپور صوبے کی بحالی جو پہلے تھا, اور ملتان صوبے کے حوالے سے صدارتی جو ریفرنس تھا اس کو قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا ہے, اور کمرشل تشکیل دینے کے لیے کہا گیا ہے. گیلانی سے ملتان گئے ہیں, انہوں نے پھر وہاں سرائیکی صوبے کے حوالے سے بات کی کہ مجھے سرائیکی صوبے کی وجہ سے جو ہے وہ اتارا گیا ہے, اور میں اس کے لیے کام کروں گا. تو پیپلز پارٹی چومکھی لڑائی لڑ رہی ہے ہر طرف. بہرحال سیاست میں یہ چیزیں تو ہوتی ہیں, نہ کریں تو پھر مسائل ہی پیدا ہوتے ہیں. فخر الدین جی ابراہیم پاکستان کے چیف الیکشن کمشنر مقرر ہوئے ہیں. تمام جماعتوں کی حمایت انہیں حاصل ہے, نوٹیفیکیشن ان کا ہو گیا ہے. اچھی بات ہے, تمام لوگوں نے اس سے اتفاق کیا ہے, اور خیال یہ کیا جاتا ہے کہ ان کی پہلی, وہ کہتے ہیں میری آخری خواہش یہ ہے کہ پاکستان میں جو شفاف الیکشن ایک دفعہ ہو جائیں, تو اس کے لیے وہ ضرور کوشش کریں گے, اور خدا کرے کہ ایسا ایک بار ہو ہی جائے. ٹارگٹ نے جو ٹارگٹ امریکن بیسڈ کمپنی ہے, 125 جو نئے لوکیشنز ہیں وہ انہوں نے کینیڈا میں اگلے سال تک کھولنے کا اعلان کیا ہے. ٹورانٹو میں مارچ اپریل 2013 میں نئی لوکیشنز ان کی کھل جائیں گی. پورے باقی علاقوں میں GT میں بھی ہوں گی. اور 220 سٹورز زیلرز کے انہوں نے لیز کیے ہیں. اب زیلرز جو پرانے تھے کئی, وہاں پہ آپ کو ٹارگٹ کا بورڈ لگا ہوا جو ہے وہ نظر آئے گا. مارٹگیج کے کچھ قوانین نئے 9 جولائی کو یہاں پہ کینیڈا کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو لاگو ہوئے ہیں. امورٹائزیشن پیریڈ 30 to 25 ایئرز ہو گیا ہے. جینون مارٹگیج والوں کو دل آسانی ہے, لیکن بہرحال اب کچھ اس حوالے سے حکومت مارٹگیج کے قوانین جو ہے وہ سخت کرتی جا رہی ہے. چین میں کہتے ہیں تمباکو نوشی سے ہر سال 10 لاکھ کے قریب افراد ہلاک ہو جاتے ہیں. دیکھ لی کتنی ڈیڈلی ہے اسموکنگ, تو اس سے بہرحال ہمیشہ احتیاط ہی کرتی رہنی چاہیے.
سلمان خان کی فلم ہے ایک تھا ٹائیگر، کہا جا رہا ہے کہ اس پہ پاکستان کے حوالے سے پاکستان پیمرا نے پابندی لگائی اس کے ٹریلر پہ ٹیلی ویژن چینلز پہ، تو وہ اس حوالے سے خاصے پریشان بھی ہیں اور پاکستان کا شاید اس حوالے سے وہ وزٹ بھی کریں، دورہ بھی کریں اور یہ بتائیں کہ پاکستان مخالف فلم نہیں ہے۔ اور کہا جا رہا ہے، ضروری نہیں ہے، کچھ میڈیا میں، بھارتی میڈیا میں اس قسم کی خبریں آئی تھیں کہ وہ شاید اس حوالے سے پاکستان کا دورہ بھی کریں۔ کینیڈا نے برما میں اپنی نئی ایمبیسی، بلکہ اپنی ایمبیسی کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ کئی سال سے برما میں جمہوریت کے مسائل رہے ہیں، لیکن اب امریکہ، برطانیہ اور کینیڈا بھی وہاں پہ جمہوریت کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو بہت جلد جو ہے برما کے لیے بھی جو ہے کینیڈین جو ڈپلومیٹک سروسز جو ہیں وہ شروع ہو جائیں گی۔ تو چلیے جناب، یہ احاطہ تھا ہمارا تھوڑا سا خبروں کے حوالے سے، اور انہی خبروں میں سے چند خبروں پہ آپ کے لیے ہم تبصرہ لے کر آئیں گے۔ لطافت صدیقی صاحب کینیڈین ایشیا نیوز کے چیف ایڈیٹر ہیں، تھوڑی دیر میں اگلے سیکشن میں ہمارے ساتھ ہوں گے۔ دیکھتے رہیے ٹی وی 1 کینیڈا پہ کینیڈا کالنگ۔